अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। पठान के सुसर ने पठान से पूछा, गुल खान इतना बताओ कि 12 साल में 12 बच्चे, ये क्या मजाक है मेरी बेटी के साथ। पठान बोला, चाचू मैं गरीब जरूर हूँ, लेकिन आपसे वादा किया था कि आपकी बेटी को कभी खाली पेट नहीं रहने दूंगा। एक पठान की शलवार फट गई, दर्जी से शलवार सिलवाई और बिल पूछा। दर्जी 250 रुपए। पठान ने उसे 500 दिया। दर्जी बोला, ये क्या? पठान बोला, तेरा बिल सुन के फिर से फट गई। एक सरदार की बीवी सरदार से बोली, मैं अपनी जिंदगी शानो शौकत के साथ जीना चाहती हूँ। सरदार ने बीवी को मार मार कर बुरा हाल कर दिया और बोला, तुम बीवी मेरी हो और जिंदगी शान और शौकत के साथ गुजारना चाहती हो? मुझे तो पहले ही उन दोनों पे शक था। एक मोहल्ले के सरदारों ने सोचा कि हम में से भी कोई डॉक्टर होना चाहिए। मशवरा करने के बाद एक सरदार को तालीम के लिए बैरून मुल्क भेज दिया। जब वो वापस आया तो एक सरदारनी बीमार हो गई। डॉक्टर सरदार को बुलाया गया कि इसका इलाज करो। वो आया और भागकर कभी एक कमरे में जाता और भागकर किसी दूसरे कमरे में जाता। तब तक सरदारनी मर चुकी थी। सब ने कहा, आप कैसे डॉक्टर हैं? मरीजा तो मर गई। सरदार ने कहा, मैंने भाग दौड़ तो बड़ी की, पर ऊपर वाले को यही मंजूर था। घोड़ों की रेस में एक घोड़ा सबसे पीछे था। किसी ने पूछा, कौन सा वाला घोड़ा आपका है? पप्पू ने बड़ी बेनियाजी से जवाब दिया, वही जिसने सबको आगे लगाया हुआ है। मर्दमशुमारी वारे, घर में कितने लोग रहते हैं? अब्बू जी, घर में तो हम मियाँ बीवी रहते हैं, बाकी 2 बच्चे व्हाट्सएप पर और 2 बच्चे फेसबुक पर रहते हैं। उस्ताद, मशहूर लड़ाइयों के बारे में बताओ। शागिर्द, अम्मी ने घर की बातें बाहर बताने से मना कर रखा है। एक सरदार बहुत सारे फल सूरज की रोशनी में रख कर सुखा रहा था। पड़ोसी ने पूछा, सरदार जी ये आप क्या कर रहे हैं? सरदार ने कहा, यार मैं बीमार हूँ और डॉक्टर ने ड्राई फ्रूट खाने का मशवरा दिया है। सरदार रो रहा था। दोस्त, क्यों रो रहे हो? सरदार, मेरी मुर्गी मर गई है। दोस्त, मेरा दादा मरा था, मैं तो नहीं रोया और तू मुर्गी मरने पर रो रहा है। सरदार, तेरा दादा केड़ा अंडे देंदा सी। एक डॉक्टर ने फूलों के हार मंगवाए। मरीज ने पूछा, डॉक्टर साहब ये किस लिए? डॉक्टर बोला, दरअसल आज मेरा पहला ऑपरेशन है, अगर कामयाब हो गया तो मेरे लिए, वरना तुम्हारे लिए। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन। एक शख्स जिसे लोग टिड्डा कहा करते थे, अपनी बीवी को लेकर अपने मुकामी गांव से निकलकर दूसरे गांव में सेटल हो गया। फैसला किया कि इस नए गांव में नई शनाख्त पैदा करूंगा। अब लोग मुझे टिड्डा नहीं, पीर साहब कहेंगे। बेगम ने पूछा, वो कैसे? उसने जवाब दिया, गांव के चौधरी की बहन के पास एक कीमती हार है, बस तुम वो हार किसी तरह चुरा के ले आओ, फिर देखती जाओ। बेगम ने हुक्म की तामील करते हुए हार को कमाल महारत से चुराया और लाकर टिड्डे को दे दिया। दूसरी जानिब गांव में हंगामा हो गया। हार की चोरी की खबर जंगल में दरख्तों की तरह फैल गई। टिड्डे ने अपनी बीवी को कहा, जाओ जाकर चौधरी की बहन को बता कर आओ कि मेरा खामंद बहुत बड़ा बुजुर्ग है, लोगों की गुमशुदा चीज़ें बरामद करता है। इस बात पर चौधरी साहब अपने घराने और गांव वालों को साथ लेकर टिड्डे के यहाँ हाजिर हो गया और पीर साहब से कहा, जी बताइए हमारा हार कहाँ हो सकता है? टिड्डे ने रातों रात चौधरी साहब के घर की छत पर हार फेंक दिया था और बताया कि आपका हार किसी नौकरानी ने चुराया था, जिसने बाद में खौफजदा होकर आपकी छत पर फेंक दिया था, जाकर उठा लो वहां से। हार मिलने के बाद इस इब्तदाई करामत पर सारा गांव पीर साहब का मुरीद हो गया, मगर चौधरी साहब जो अंधों में काना राजा था, उसे पीर साहब खटकने लगे। गांव वालों को समझाया कि ये शख्स मुझे फराड मालूम होता है, मगर गांव वाले इनकार करते रहे। चौधरी साहब ने पीर साहब को एक और आजमाइश में डाला, मगर खुशकिस्मती से वो इस आजमाइश में भी कामयाब हुआ।
لوگوں نے چودھری کو بہت سمجھایا، اب بس کرو، بزرگوں پر شک نہیں کیا جاتا۔ چودھری اور پریشان ہو گیا اور عہد کر لیا کہ اب جو بھی ہو میں اس پیر کا بھانڈا پھوڑ کے ہی چھوڑوں گا۔ آخر ایک دن چودھری صاحب نے اعلان کیا کہ کل کھلے میدان میں تمام گاؤں کے لوگ اکٹھے ہوں گے۔ اگر پیر صاحب نے بتا دیا کہ میرے ہاتھ میں کیا ہے تو میں سب کے سامنے اس کے ہاتھ پر بیعت ہو جاؤں گا۔ سب لوگ پیر سمیت میدان میں پہنچ گئے۔ چودھری گھر سے نکلا تو سوچتا رہا کہ ہاتھ میں کیا پکڑا جائے۔ اچانک اس کی نظر ایک ٹڈے پر پڑ گئی۔ اس نے پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو ٹڈا پھدک گیا، پھر ہاتھ بڑھایا، پھر پھدک گیا، تیسری دفعہ میں ٹڈا پکڑا گیا۔ چودھری صاحب مجمع میں پہنچے اور سوال کیا، بتاؤ میری مٹھی میں کیا بند ہے؟ اس سے پہلے کہ پیر صاحب جواب دیتے ناز پان مسالہ ایک گہری سوچ میں پڑ گیا۔ اسے اپنی شامت نظر آئی۔ 2 بار تو جیسے تیسے بچ گیا تھا، مگر اس بار بچنا ناممکن تھا۔ لہذا مایوسی میں آسمان کی طرف چہرہ اٹھایا اور اپنے آپ کو کوستے ہوئے کہا، ہائے رے ٹڈے، پہلی چھلانگ میں تو بچ گیا تھا، دوسری چھلانگ میں بھی تو بچ گیا تھا، مگر اب تیسری دفعہ تم گرفت میں آ گئے۔ یہ سنتے ہی چودھری ٹڈا المعروف پیر صاحب کے پاؤں سے لپٹ گیا، دھاڑے مار مار کر معافیا مانگنے لگا اور کہنے لگا، کوئی مانے نہ مانے، میں تو مانتا ہوں کہ تم پیرو مرشد ہو۔ بابا جی کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہر کاروبار چل جاتا ہے۔ یہاں اگر چوہوں کی دکان بھی کھولو تو لوگ یہ سوچ کر خرید لیں گے کہ چلو لے لیتے ہیں، رشتہ داروں کے گھر چھوڑ دیں گے۔ میں نے ہمسایوں کی بیٹی سے پڑھنے کے لیے کتاب مانگی تو اس نے کہا، میں کتاب نہیں دیا کرتی، آپ یہاں بیٹھ کر جتنا چاہے پڑھ لیں۔ چند روز بعد وہ ہمارے گھر جھاڑو مانگنے آئی۔ میں نے بھی کہا، ہم کسی کو جھاڑو نہیں دیا کرتے، آپ کو جتنا جھاڑو لگانا ہے یہی لگا دیں، اینج تے پھر اینج ہی صحیح۔ سردار کی شادی ہوئی۔ اس نے منہ دکھائی میں بیوی کو گلاب کا پھول دیا۔ بیوی نے کہا، مجھے یہ نہیں چاہیے، کوئی سونے کی چیز دو۔ پھر کیا، سردار نے اسے نیند کی گولی دے دی۔ لڑکی، کل میرا برتھ ڈے ہے، کیا دو گے؟ لڑکا، کیا چاہیے؟ لڑکی، مجھے تو بس رنگ چاہیے۔ لڑکا، ٹھیک ہے، میں تمہیں رنگ ہی دوں گا، مگر کار ریسیو مت کرنا، بیلنس بہت کم ہے۔ سردار نے ایک پریشر کوکر خریدا، اگلے دن واپس کر دیا۔ دکاندار نے پوچھا، واپس کیوں کیا؟ سردار بولا، گھر میں جوان بیٹیاں ہیں اور یہ سالہ سیٹیاں مارتا ہے۔ ایک لڑکا روتا ہوا گھر آیا۔ ماں نے رونے کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ استاد نے مارا ہے۔ ماں نے پوچھا، تم نے پھر کوئی غلط بات بول دی ہوگی؟ شاگرد روتے ہوئے، استاد بہت ڈانٹ رہے تھے۔ میں نے کہا، جو لوگ گرجتے ہیں وہ برستے نہیں۔ ایک سردار بینک لوٹنے گیا، وہاں گن دکھا کر سارا پیسہ لوٹ لیا، پھر بھی اس کے ہاتھ میں کچھ نہ آیا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے سارے پیسے مینیجر کو دیے اور کہا، یار یہ سارا پیسہ تم میرے اکاؤنٹ میں جمع کر دو۔ ایک سردار ڈاکٹر کے پاس گیا اور بولا کہ گھر جا کے مریض چیک کرنے کے کتنے پیسے لوگے؟ ڈاکٹر، 300 روپے۔ سردار، اٹھو چلیں۔ ڈاکٹر اور سردار ایک بائک پر گھر پہنچے تو ڈاکٹر نے پوچھا، مریض کہاں ہے؟ سردار، مریض کوئی نہیں ہے، ٹیکسی والا 500 مانگ رہا تھا اور آپ 300 میں لے آئے۔ پپو، میں اپنی گرل فرینڈ کو کیا دوں؟ بابا، وہ دکھتی کیسی ہے؟ پپو، بہت خوبصورت، سمارٹ، پری جیسی۔ بابا، تو پھر اس طرح کرو، اسے میرا زونگ کا نمبر دے دو۔ لڑکیاں بس میں سیٹ کے لیے لڑ رہی تھی۔ کنڈکٹر نے کہا، کیوں لڑ رہی ہو؟ جو عمر میں بڑی ہے بیٹھ جائے۔ بس پھر کیا، دونوں لڑکیاں پوری راستے کھڑی رہیں۔ سردار کے بھائی کے سر پر مچھر بیٹھا تھا۔ سردار نے ڈنڈے سے مچھر مارا تو اس کا بھائی بھی مر گیا۔ سردار کا باپ، یہ تم نے کیا کیا؟ سردار، ابا، دشمنی میں ایسا چلتا رہتا ہے، ایک ان کا گیا اور ایک ہمارا۔ بیوی،
آنکھ مچولی میں اگر آپ نے مجھے ڈھونڈ لیا تو شاپنگ پہ چلیں گے۔ شوہر: اور اگر نہ ڈھونڈا تو؟ بیوی: ایسے تو نہ کہیں، میں دروازے کے پیچھے ہی چھپ جاؤں گی۔ ایک شرابی کو پولیس نے رات 3 بجے روک لیا۔ پولیس: اتنی رات کو کہاں جا رہے ہو؟ شرابی: میں شراب نوشی اور سگریٹ نوشی کے انسانی جسم پر پڑنے والے برے اثرات پر لیکچر سننے جا رہا ہوں۔ پولیس: واقع یہ تو بہت اچھی بات ہے، ویسے اس وقت یہ لیکچر دے گا کون؟ شرابی: جناب میری بیوی۔ لڑکا پہلی بار اپنے سسرال جا رہا تھا۔ اس کے والد نے نصیحت کرتے ہوئے کہا: بیٹا، جب تمہارے سسرال والے تم سے کوئی سوال کریں تو بڑھا چڑھا کر جواب دینا۔ لڑکا سسرال پہنچا۔ ساس نے پوچھا: بیٹا بس سے آئے ہو؟ جواب ملا: نہیں، ہوائی جہاز سے آیا ہوں۔ پھر سوال ہوا: بیٹا کیا میٹرک تک پڑھے ہو؟ پھر جواب ملا: نہیں، پی ایچ ڈی ہوں۔ اچانک لڑکے کو کھانسی آ گئی۔ اس سے پوچھا گیا: کیا آپ کو کھانسی کی شکایت ہے؟ جواب ملا: ارے نہیں، مجھے تو ٹی بی ہے۔ مالک نوکر سے: جب دکان بند کرو تو تجوری کھلی چھوڑ دینا۔ نوکر: لیکن جناب، تجوری میں تو 10 روپے کی ریز گاری پڑی ہے۔ مالک: اسی لیے تو کہا ہے کہ کھلی چھوڑ دو، اگر چور آ گئے تو 10 روپے کی خاطر 10,000 کی تجوری توڑ ڈالیں گے۔